اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تجوید القرآن کلاسز کے سلسلے میں ایک اور کلاس کے ساتھ خاکسار آپ حضرات کی خدمت میں حاضر ہے۔ ناظرین کرام، گزشتہ کلاس میں ہم جزم والے حروف پڑھ رہے تھے۔ آج بھی ہم اس کو جاری رکھتے ہوئے کلاس شروع کریں گے اور جزم والے حروف کے اختتام پر مد کے تعلق سے تفصیل سے پڑھیں گے اور اس کے کچھ صفحات مشق بھی کریں گے۔ شروع کرتے ہیں۔ گزشتہ سبق جزم والے جو حروف ہیں وہ ہم شروع کر رہے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کشمش، سودہ، برقع، بلبل، ہدہد، طیر، مشرق، مغرب، منزل، شبنم، خندق، انجن، مشکل، کرتہ، قسمت، تکیہ، درزن، قطرن، خدمت، مسجد، قبلہ، بستر، نشتر، حکمت، جہلم، ستلج، رہتک، شکرم، رستم، سرمہ، مجلس، ممکن، فرصت، محنت، حضرت، بہتر، جب تک، ہم سب، بس کر، رخصت۔ ناظرین کرام، اب تک ہم آخر پر جزم والے حروف کے الفاظ کی مشق کر رہے تھے۔ اب ہم مشترکہ یعنی آخری حرف پر جزم بھی ہو سکتا ہے یا زبر یا پیش یا زیر بھی ہو سکتا ہے، ان الفاظ کی ہم ابھی مشق شروع کریں گے۔ شروع کرتے ہیں۔ مدا، مد، بنی، بن، تمو، تم، وہو، وہ، یہی، یہ، جل، جلی، لت، لتا، سبو، سب، لما، حد، فوغی، مغ، کلی، کل، ان، انا، شب، لثو، تلی، ین، بم، سقو، مم، لؤ، لؤ، اد، لئا، لئی، لری، لقد، فقد، قلم، کرم، عجب،
حسد، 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 بدن، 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 خبر، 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 وزن، وزن، جفن، جفن، حمد، نعب، بعد، سرد، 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 قدم، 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 مست، اہدی، اثمی، علمی، ادعو، رزق، ملک، فہم، نحن، لمن، سمعی، یلد، ارضی، تخف، یقضی، لہم، عجلا، بہم، یفسی، اولا، رزق، حجج، ختم، سبع، حرم، نست، فتح، عبدی، فقل، شیت، تفع، فہی، بعض، قصد، ربح، حرث، فزد، اخرج، انذر، تنذر، انفس، منہم، فعلنا، خرجنا، جعلت، اظلم، اسکن، انتم، معکم، یحسب، انزل، یرسل، سمعت، الحمد، انعمت، سمعہم، علمتم، فأخرج، لتفتری، ظلمتم، اخرقت، الم نشرح لک صدرک، سنقرئک۔ ناظرین کرام، ہم جزم والے حروف پڑھ چکے ہیں۔ پہلے ہم متحرک حروف پڑھے، اس کے بعد اب جزم والے حروف بھی پڑھ چکے ہیں۔ قاعدہ نمبر 10 کے تحت مد والے الفاظ ہم پڑھیں گے۔ مد والے الفاظ شروع کرنے سے پہلے میں مد کی تعریف اور کتنے حروف ہیں جو حروف مدہ کہلاتے ہیں، اسی طرح حروف لین کن کو کہتے ہیں اور وہ کتنے ہیں، اس تعلق سے مختصراً میں عرض کر دیتا ہوں۔ اس کے بعد پھر ہم مد والے الفاظ کی مشق شروع کریں گے۔ سامعین کرام، مد کہتے ہیں
किसी चीज़ को लंबा करना या किसी चीज़ को खींचना। तजवीद के इस्तिलाह में किसी हर्फ को दोगुना या सहगुना लंबा करके पढ़ना या खींच कर पढ़ना मद कहलाता है। और हरूफ मद्दा 3 हैं। नंबर 1, वो अलिफ जिससे पहले ज़बर वाला हर्फ हो। वो अलिफ जिससे पहले ज़बर वाला हर्फ हो। मिसाल के तौर पर बा, आप देखें अलिफ है, अलिफ से पहले बा, उसके ऊपर ज़बर है। तो कायदा ये था वो अलिफ जिससे पहले ज़बर वाला हर्फ हो। उसके बाद नंबर 2 पर हर्फ है वो वाव साकिन जिससे पहले हर्फ पर पेश हो। मिसाल के तौर पर बू, अब देखें वाव साकिन है, उससे पहले हर्फ पर पेश है। जब मैं वाव साकिन कहता हूँ इसका मतलब ये है कि वो वाव जिसके ऊपर जज़म हो, सुकून हो। आप बाकायदा स्क्रीन पर देख सकते हैं, वो वाव जिस पर जज़म हो उससे पहले हर्फ पेश वाला हो तो उस वाव को हर्फ मद कहते हैं। नंबर 3 पर वो या साकिन जिससे पहले हर्फ के नीचे ज़ेर हो। मिसाल के तौर पर बी, या साकिन है, उससे पहले हर्फ बा है, उसके नीचे क्या है, ज़ेर है। तो ये 3 हरूफ हैं जो हरूफ मद्दा कहलाते हैं। सबसे पहले हर्फ अलिफ जिससे पहले हर्फ पर ज़बर हो। दूसरा हर्फ वो वाव साकिन जिससे पहले हर्फ पर पेश हो। नंबर 3 पर वो या साकिन जिससे पहले हर्फ के नीचे ज़ेर हो। इन तमाम हरूफ के मैंने मिसाल भी दिए हैं ताकि आपको आसानी से समझ में आ जाए। उसके बाद हरूफ लीन कितने हैं और कौन से हैं, इसके मुतल्लिक भी मैं आपको बता देता हूँ। हरूफ लीन 2 हैं। नंबर 1, वो वाव साकिन जिससे पहले हर्फ पर ज़बर हो। वो वाव साकिन यानी वो वाव जिस पर जज़म हो, उससे पहले हर्फ पर ज़बर हो। मिसाल के तौर पर बऊ, वाव साकिन हो गया, उससे पहले हर्फ बा है, उसके ऊपर ज़बर है, तो ये हो गया वाव साकिन हर्फ लीन, बऊ। उसके बाद दूसरे नंबर पर है वो या साकिन जिससे पहले हर्फ पर ज़बर हो। मिसाल के तौर पर बई, या साकिन हो गया, उससे पहले हर्फ बा है, उसके ऊपर ज़बर है। तो ये हरूफ मद्दा और हरूफ लीन हैं। हरूफ मद्दा 3 हैं, हरूफ लीन 2 हैं। अब हम इसको तफसील से पढ़ चुके हैं। आगे हम इनको अल्फाज में कैसा अदा करते हैं इसका सबक हम पढ़ते हैं। शुरू करते हैं। कायदा नंबर 10 के तहत ये मश्क है। बा, बा, अब देखिए नाज़रीन कराम, सबसे पहले हर्फ है बा, इसके ऊपर सिर्फ ज़बर है और साथ में हर्फ मद नहीं है, यानी जो अलिफ है, इसलिए इसको हम सिर्फ हरकत देंगे, लंबा नहीं करेंगे। और आगे जो हर्फ है बा, इसके साथ हर्फ मद अलिफ है, इसलिए हम इसको लंबा करके पढ़ रहे हैं। बा, बा, ता, सा, जा, हा, खा, दा, ज़ा, बू, तू, सू, जू, हू, खू,
خو دو ذو رو بی تی سی جی حی خی دی زی۔ ناظرین کرام، ابھی ہم 3 لائنز پڑھ چکے ہیں۔ سب سے پہلے لائن میں وہ حرف مد یعنی الف جس سے پہلے زبر والا حرف ہے وہ ہم پڑھے ہیں۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پر وہ واو ساکن جس سے پہلے حرف پر پیش ہے وہ الفاظ پڑھے ہیں، اور تیسرے لائن میں وہ یا ساکن جس سے پہلے حرف کے نیچے زیر ہے ان الفاظ کی ہم مشق کیے ہیں۔ اب آگے مشترکہ یعنی تینوں حروف مدہ ہیں ان الفاظ کے ہم مشق کریں گے۔ شروع کرتے ہیں۔ با، بو، بی، تی، تو، تا، ثا، سی، سو، جو، جا، جی، حی، حا، حو، خو، خی، خوا، دا، دو، دی، زی، زا، زو، رو، ری، را، زا، زو، زی، سی، سا، سو، شو، شا، شی، سی، سو، سوا، ضا، ضی، ضو، طو، طی، طا، ظا، ذو، ذی، عی، عو، عا، غا، غو، غی، فی، فا، فو، قو، قا، قی، کی، کا، کو، لو، لی، لا، ما، مو، می، نی، نو، نا، وا، وو، وی، ہی، ہا، ہو، او، آ، ای، ی، یا، یو۔ ناظرین کرام، اب تک ہم حروف مدہ جو 3 حروف ہیں
ان کے الفاظ ہم مشق کر رہے تھے۔ اب آگے حروف لین کے جو الفاظ ہیں ان کی ہم مشق شروع کرتے ہیں۔ او، بو، تو، ثو، ای، بئی، تئی، ثئی، جئی، حی، حو، خو، خوئی، دئی، دو، ذو، زئی، روئی، رو، را، رو، ری، زی، زئی، زا، زو، سو، سو، سا، سی، سئی، فئی، فا، فو، فی، فو، لو، لا، لئی، لی، لو، جو، جئی، جو، جی، جا، ہئی، ہو، عو، عئی، غئی، غو، کو، کئی، مئی، مو۔ ناظرین کرام، آج کا سبق ہم یہیں ختم کرتے ہیں۔ انشاءاللہ اگلی کلاس میں حروف مدہ اور حروف لین کے جو الفاظ ہیں انہی کی ہم مشق کریں گے۔ انشاءاللہ اگلی کلاس میں پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔